बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत सुलेमान, मलका सबा बिल्कीस और हुदहुद के वाक़यात। जैसा कि गुज़िश्ता वीडियो में गुजरा कि हज़रत सुलेमान जब अपने तख्त पर जलवा अफरोज होते थे तो इन पर नेज़ इनके करीब जितने भी लोग बैठे हुए थे परिंदे साया किए रहते थे। एक दिन ऐसा हुआ कि जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम हस्बे मामूल अपने तख्त पर बैठे और तमाम परिंदों ने आपके ऊपर साया किया और आप अपने काम में मशगूल हुए तो दफ़अतन आप पर सूरज की किरण पड़ गई। आपने सर उठाकर देखा तो हुदहुद को अपनी जगह पर ना पाया। आपने फौरन परिंदों के मुंतजिम और निगरां उकाब और गिद्ध को तलब फरमाया और इससे पूछा कि हुदहुद कहाँ है। गिद्ध ने कहा, खुदावंदे आलम हुजूर को सलामत रखे, मुझे इसकी बिल्कुल खबर नहीं है कि वो कहाँ है। मैंने इसे कहीं भेजा नहीं है। ये सुनकर हज़रत सुलेमान को गुस्सा आ गया और आपने फरमाया कि अच्छा आने दो, मैं इसके बालों पर नोच डालूंगा या इसे ज़िबा ही कर डालूंगा। अलबत्ता अगर वो माकूल वजह बयान करेगा या कोई अहम खबर लाएगा तो मैं इसे माफ कर दूंगा। हज़रत सुलेमान के इस फरमाने के बाद बारिवायत सुलभी उकाब इसकी तलाश में उड़ा और बहुत बुलंदी तक चला गया और वहां से इसने दुनिया की अतराफ में निगाह डाली। निगाह से इसने देखा कि हुदहुद यमन की तरफ से उड़ता चला आ रहा है। वो ऊपर से झपटा और चाहा कि हुदहुद को ले डाले और खत्म कर दे। हुदहुद ने जब देखा कि अब जान खतरे में है, कहने लगा, ऐ सरदार, तुझे खुदा की कसम और इस जात की कसम जिसने तुझे ये अजीम ताकत दी है, तू मुझे तबाह न कर और मुझे हज़रत सुलेमान तक पहुंचा दे। इसने इसकी बात मान ली और कहा, वाय हो तुझ पर और तेरी माँ तेरे मातम में बैठे, तू कहाँ गायब हो गया था। सुन, नबी खुदा हज़रत सुलेमान ने कसम खाई है कि वो तुझे या तो सख्त सजा देंगे या ज़िबा कर डालेंगे। इसने कहा, अल्लाह मालिक है, चलो। चुनांचे दोनों इस मुकाम पर पहुंचे जहाँ मखलूकात जमा थी। जब मखलूकात ने देखा कि दोनों आ पहुंचे हैं तो उन्होंने सारा वाकया बयान किया और कहा कि तेरी खैर नहीं है। हुदहुद ने पूछा कि ये बताओ कि नबी खुदा ने अपनी कसम से इस्तिस्ना फरमाया है या नहीं। उन्होंने कहा, हाँ, कसम के साथ ये भी कहा है वो अपने गायब होने की दलील मुहकम पेश करेगा, यानी अगर वो कोई ऐसी बात पेश करेगा जो काबिल कबूल होगी तो मान ली जाएगी और सजा न दी जाएगी, वरना पूरी सजा इसको दी जाएगी। ये सुनकर हुदहुद ने कहा, मैं इंशाअल्लाह बच जाऊंगा। इसके बाद उकाब और हुदहुद दोनों उड़े, यहाँ तक कि हज़रत सुलेमान की खिदमत में पहुँच गए। वो अपनी कुर्सी पर बैठे हुए थे। वहाँ पहुँचकर उकाब ने कहा, या नबी अल्लाह, मैं हुदहुद को अपने हमरा लाया हूँ। इसके बाद हुदहुद हज़रत सुलेमान की तरफ पूरी तवाज़ा और फुरूती के साथ बढ़ा और इसने अपनी दुम और दोनों पर जमीन पर लटका दिए और इन्हें जमीन पर घसीटता हुआ इनकी खिदमत में हाजिर हुआ। ये देखकर हज़रत सुलेमान ने इसका सर पकड़कर अपनी तरफ खींचा और फरमाया कि तू कहाँ था, मैं तुझे सख्त सजा दूंगा। इसने अर्ज की, ए नबी खुदा, मैं आपको बारगाह खुदाबंदी में पेशी की याद दिलाता हूँ, आप मेरी समाअत फरमाएं। ये सुनकर हज़रत सुलेमान का बदन कांप उठा और उन्होंने माफ करके फरमाया, अब बता तू था कहाँ। अकरमा का बयान है कि हज़रत सुलेमान ने जल्द से जल्द इसे इसलिए माफ कर दिया कि वो अपने वालिदैन के साथ बहुत ज्यादा हुस्न सलूक करता था। हज़रत सुलेमान के इस सवाल के जवाब में कि वो क्या बात है कि जिसकी वजह से तू मुझ तक देर में पहुंचा और मुझसे गायब रहा, इसने कहा, मैं वो चीज मालूम करके आया हूँ जिसकी आपको खबर नहीं। आपके लिए शहर सबा के मुहक्किक और यकीनी खबर लाया हूँ जिसमें कोई शक नहीं। मैंने एक औरत को पाया जो इनकी मलका है। इसको वो तमाम चीजें हासिल हैं जो एक बादशाह के लिए जरूरी होती हैं और इसके पास एक अजीम तख्त है। इसको और इसकी सारी कौम को मैंने खुदा के अलावा आफताब को सजदा करता देखा है। शैतान ने इनकी निगाहों में इनके आमाल कबीहा को जीनत दे रखा है और इन्हें राह हक से रोक रखा है, जिसकी वजह से वो हक की जानिब हिदायत नहीं पाते, यानी इन्हें ऐसा कर रखा है कि वो सजदा नहीं करते। इस खुदा को जो निकालता है पिन्हा चीजों को आसमानों और जमीनों से और जानता है इन बातों को जो वो पोशीदा करते हैं और जो कुछ छुपाते हैं। अल्लाह वो है जिसके सिवा कोई माबूद नहीं
اور وہ عرش عظیم کا مالک ہے۔ علماء نے لکھا ہے کہ ہدہد نے جس بلقیس کی نشاندہی کی تھی وہ شراجیل بن مالک کی بیٹی تھی۔ یہی کچھ علامہ حافظ فرمان علی نے بھی حاشیہ قرآن مجید پر لکھا ہے۔ البتہ انہوں نے یہ بھی لکھا ہے کہ اس کے دادا کا نام ریحان تھا۔ مورخ طبری کا بیان ہے کہ بلقیس کا باپ عرب تھا اور ماں پری تھی جس کا نام جرا بنت بلقمہ تھا اور ان کے باپ کا نام منصور تھا۔ پھر لکھتے ہیں کہ بلقیس بڑی عاقلہ تھی اور بڑی اچھی رائے اور تدبیر کی مالک تھی اور آفتاب پرستی کرتی تھی۔ تاریخ طبری جلد دوم صفحہ 181۔ کتاب عجائب القصص صفحہ 211 میں بحوالہ تفسیر مواہب علیہ مرقوم ہے کہ بلقیس ایک ایسے بادشاہ کی بیٹی تھی جس کے خاندان کے 40 بادشاہ یمن میں حکومت کر چکے تھے۔ اتفاقاً بلقیس کے باپ کا رابطہ جنوں کے ایک بادشاہ سے پیدا ہو گیا تھا۔ اس بادشاہ جن نے اپنی لڑکی کی شادی ان سے کر دی تھی، چنانچہ بلقیس انہی سے پیدا ہوئی تھی۔ تفسیر مدارک میں ہے کہ بلقیس دختر کے علاوہ ان کا کوئی فرزند نہ تھا، جس کی وجہ سے ملک کی ملکہ یہی بن گئی تھی، یعنی اپنے باپ کی وفات کے بعد یہی ملکہ سبا قرار پائی تھی۔ اور چونکہ ان کے عزیزان مادری جن تھے اس لیے ان سب نے مل کر ان کا ایسا تخت بنایا تھا کہ اس عہد میں اس تخت کی کافی شہرت ہو گئی تھی۔ واللہ عالم۔ غرض یہ کہ ہدہد کے یہ کہنے پر کہ میں ملکہ سبا بلقیس اور اس کے تخت کی خبر لایا ہوں، حضرت سلیمان نے فرمایا، اچھا ابھی معلوم ہو جائے گا کہ تو سچ بول رہا ہے یا جھوٹ بول رہا ہے۔ قرآن مجید۔ سن، میں ایک خط لکھ کر تجھے دیے دیتا ہوں، تو اسے لے جا کر ان کے پاس ڈال دے اور ان کی نگاہوں سے چھپ کر دیکھ کہ وہ لوگ اس خط کے بارے میں باہمی کیا گفتگو کرتے ہیں۔ ہدہد نے عرض کی، حضور بصر و چشم تعمیل حکم کروں گا جس سے میری صداقت ظاہر ہو جائے گی۔ ہدہد وہ خط اپنی منقار میں لے کر اڑا اور شہر سبا پہنچ گیا۔ وہاں پہنچ کر اس نے موقع کی تلاش کی اور حضرت سلیمان کے خط کو اس کے دستے خاص میں پہنچا دیا۔ ایک روایت میں ہے کہ وہ اپنے تخت پر بیٹھی ہوئی تھی، ہدہد نے اس کی گود میں خط کو ڈال دیا۔ مقاتل کا بیان ہے کہ ہدہد اس وقت وہاں پہنچا جب وہ تخت پر بیٹھی ہوئی تھی۔ پھر وہ تخت کے اوپر بلقیس کے بالائے سر خط کو لیے ہوئے تھوڑی دیر ٹھہرا۔ اس وقت تمام لوگوں کی نگاہیں اس کی طرف تھیں۔ پھر خود بلقیس نے بھی نگاہ اٹھا کر اس کی طرف دیکھا۔ جیسے ہی بلقیس نے نگاہ بلند کی، ہدہد نے خط کو اس کی گود میں ڈال دیا۔ لیکن مسلم بن فرقین یہ ہے کہ ہدہد اس وقت پہنچا جبکہ وہ اپنے قصر میں چت لیٹی ہوئی سو رہی تھی اور تمام دروازے بالکل مکمل طور پر بند تھے۔ ہدہد نے قصر کا چکر کئی بار کاٹا، بالآخر اس کو ایک روشن دان نظر آیا۔ وہ اس میں گھس کر اندر چلا گیا اور خط کو ٹھیک اس کے سینے پر رکھ دیا۔ جو ہی اس کی آنکھ کھلی، اس نے اسے دیکھا اور بغور پڑھا۔ پھر بستر سے اٹھ کھڑی ہوئی اور باہر آئی۔ دربار میں بیٹھے ہوئے ایان سلطنت اور ارکان دولت کو حاضر ہونے کا حکم دیا۔ چنانچہ حاضر ہو گئے۔ پھر اس نے ان سے مشورہ کیا اور ایسے سلبی میں ہے کہ اس کے 12,000 سردار تھے اور ہر سردار 1 لاکھ پر حاکم تھا۔ اس نے 12,000 سرداروں کو جمع کر کے ان سے کہا کہ آج جبکہ میں سو رہی تھی، ایک طائر نے روشن دان سے اندر داخل ہو کر میرے سینے پر ایک خط ڈالا ہے۔ میں نے اس خط کو پڑھا تو متوحش ہو گئی ہوں۔ شیخ توسی نے سرداروں کی تعداد 312 تحریر فرمائی ہے۔ قرآن مجید میں ہے کہ جب بلقیس نے خط کو پڑھا تو خوف زدہ ہو کر سرداران کو جمع کیا اور کہا، اے میرے لشکر کے بزرگوں، میرے پاس ایک بہت ذی عزت خط بھیجا گیا ہے۔ وہ خط سلیمان بادشاہ عظیم کی طرف سے ہے اور اس کے شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھا ہوا ہے، اور سب سے پہلے یہ تحریر ہے کہ سرکشی اور غرور مت کرو اور ایمان قبول کر کے میرے تابع بن کر سیدھے میرے پاس چلی آؤ۔ میرے سرداروں، بتاؤ اب میں کیا کروں؟ میں تم سے اس لیے پوچھتی ہوں کہ میرا یہ معمول ہے، میں تم سے مشورہ کیے بغیر کچھ نہیں کرتی۔ یہ سن کر لوگوں نے جواب دیا کہ ہم بڑی طاقت و قوت والے اور بھرپور شجاعت رکھتے ہیں، آپ گھبراتی کیوں ہیں؟ یعنی ہم اچھی طرح مقابلہ کر سکتے ہیں اور بوقت ضرورت
پوری قوت سے لڑ سکتے ہیں۔ تاہم آپ ہماری حاکمہ ہیں، ہم آپ کے حکم سے سرتابی نہیں کر سکتے۔ آپ خود اس پر اچھی طرح سے غور کر لیجئے، پھر ہمیں بتائیے کہ آپ کیا چاہتی ہیں۔ جو آپ کا حکم ہوگا ہم اس پر عمل کریں گے۔ یہ سن کر بلقیس نے کہا کہ میں یہ بھی جانتی ہوں کہ تم بہادر ہو اور لڑنے کی پوری صلاحیت رکھتے ہو، لیکن اصل بات یہ ہے کہ بادشاہوں کا یہ طریقہ ہے کہ جب وہ کسی شہر میں داخل ہوتے ہیں تو تباہی مچا دیتے ہیں، قرآن مجید، اور وہاں کے باشندوں کو برباد کر دیتے ہیں۔ بالآخر حالت یہ ہوتی ہے کہ صاحبان عزت کو ذلیل و خوار کر دیتے ہیں۔ مطلب یہ تھا کہ اگر جنگ ہوئی تو اس میں دو طرفہ تباہی ہوتی ہے، اور اگر دشمن غالب آ گیا تو پھر بربادی کی کوئی حد نہیں ہوگی۔ اس لیے میں کہتی ہوں کہ جنگ آزمائی اچھی چیز نہیں۔ میرا خیال ہے کہ پہلے یہ جانچا جائے کہ آیا سلیمان صرف بڑے بادشاہ ہیں جن کے تابع فرمان کائنات کی تمام چیزیں ہیں، یا وہ نبی بھی ہیں، کیونکہ انہوں نے اولاً تو ایک طائر کے ذریعے سے خط بھیجا ہے، ثانیاً انہوں نے دعوت ایمان بھی دی ہے۔ مجھے ان کی نبوت کا شبہ اس لیے ہو رہا ہے کہ انہوں نے دعوت ایمان دی ہے۔ اگر صرف بادشاہ ہوتے تو وہ صرف سلطنت پر قبضہ کرنے کا عزم کرتے، ایمان کی طرف دعوت نہ دیتے۔ اے میرے مشیروں اور بزرگوں، پہلے ان کی طرف ہدیہ یعنی تحفے تحائف بھیجتی ہوں اور دیکھتی ہوں کہ قاصد کیا خبر لاتے ہیں۔ یہ سن کر ان لوگوں نے بلقیس کی رائے سے اتفاق کر لیا اور فیصلہ ہوا کہ تحائف بھیجے جائیں۔ علماء نے لکھا ہے کہ بلقیس نے ہدیہ بھیجنے کا فیصلہ اس لیے کیا تھا کہ وہ یہ جانچنا چاہتی تھی کہ آیا وہ صرف بادشاہ ہیں یا نبی بھی ہیں۔ وہ یہ سمجھتی تھی کہ اگر وہ صرف بادشاہ ہوئے تو ہم ان کا مقابلہ کر سکیں گے، اور اگر نبوت کے بھی مالک ہوئے تو ان سے مقابلہ ناممکن ہوگا۔ اس کا یہ خیال تھا کہ اگر ہدیہ قبول کر لیں گے تو میں جان لوں گی کہ وہ صرف بادشاہ ہیں، اور اگر مسترد کر دیں گے تو یقین کر لوں گی کہ وہ نبی بھی ہیں۔ الغرض بلقیس نے ہدیے کا انتظام شروع کیا، اور باروایت آرائش سلبی اس نے بہت سے حور و غلمان جیسے لڑکے لڑکیاں بہترین جواہرات کے زین پر بہترین گھوڑوں پر سوار کر کے روانہ کیے، جن کے لباس بدلے ہوئے تھے، اور 500 سونے کی اینٹیں روانہ کی، اور ایک جواہرات کا بنا ہوا صندوق تیار کرایا جس میں بہت بڑا صاف ستھرا موتی رکھا، اور ایک موتی ایسا رکھا جس میں ٹیڑھا سوراخ تھا، اور ایک عظیم قسم کا تاج بھیجا۔ مشک و عنبر کافی تعداد میں ارسال کیے۔ ہدیہ لیے جانے کے لیے منظر بن عمر کو تجویز کیا، اور اس کے ساتھ چند اقلا کو کر دیا۔ یہ لوگ تمام سامان لے کر جب روانہ ہونے لگے تو اس نے ایک خط لکھ کر دیا جس میں تحریر کیا کہ آپ نبی ہیں تو صندوق کھولنے سے پہلے بتا دیجئے کہ اس میں کیا ہے۔ نیز لڑکے اور لڑکیوں میں یہ بتائیے کہ ان میں کون کون لڑکے ہیں اور کون کون لڑکیاں ہیں، اور موتی میں بالکل سیدھا سوراخ کرا دیجئے۔ نیز اس موتی میں جو کچھ سوراخ ہے اس میں دھاگا ڈلوا دیجئے۔ باروایت حیات القلوب اس نے یہ شرط لکھی تھی کہ موتی میں سوراخ آگ اور بغیر لوہے کے کیا جائے۔ الغرض یہ سب چیزیں دے کر بلقیس نے منظر بن عمر کو روانہ کیا اور کہا کہ اس امر پر خاص نگاہ رکھنا کہ وہ تم سے کس طرح ملتے ہیں۔ اگر نہایت خندہ پیشانی سے ملیں تو سمجھ لینا کہ نبی ہیں، اور اگر ترش روئی سے ملے تو جان لینا کہ بادشاہ ہیں۔ ادھر منظر بن عمر روانہ ہوا، ادھر ہدہد نے باروایت عجائب القصص حضرت سلیمان کو تمام حالات سے باخبر کر دیا۔ ایک روایت میں ہے کہ تمام حالات کی اطلاع حضرت جبرائیل نے دے دی تھی۔ غرض یہ کہ حضرت سلیمان نے جنوں کو حکم دیا کہ پوری تیاری اور آرائش سے آنے والوں کا استقبال کیا جائے۔ چنانچہ 7 فرسخ تک سڑک کو سونے چاندی کی اینٹوں سے جڑ دیا گیا، اور اس کے گرد سونے چاندی کی اینٹوں سے دیوار اٹھائی گئی اور جواہرات کے کنگرے بنائے گئے، اور جنوں کے لڑکے اور لڑکیوں کو حکم دیا گیا کہ وہ 2 رویا سڑک کے کنارے کھڑے ہوں۔ اس کے بعد حضرت سلیمان اپنے تخت پر بیٹھے اور حسب دستور انسانوں، جنوں اور دیگر مخلوقات کے نمایاں افراد وہاں بیٹھے۔ پرندوں نے سروں پر سایہ کیا۔ ایک روایت میں ہے کہ اسی میدان میں یا اسی راستے میں سے جس سے گزر کر منظر کو حضرت سلیمان کے پاس پہنچنا تھا، سونے چاندی کی اتنی اینٹوں کی جگہ خالی چھوڑ دی تھی جتنی اینٹیں منظر حضرت سلیمان کے پاس لا رہے تھے۔ منظر تحفے تحائف لیے ہوئے اپنی جگہ سے روانہ ہو کر جب حضرت سلیمان کے اس راستے پر پہنچے جو سونے چاندی کی اینٹوں سے جڑا ہوا تھا، اور اس مقام کی شان و شوکت کو دیکھا تو حیران ہو گیا۔
नागाह इसकी निगाह इस खाली जगह पर पड़ी जो इतनी ही थी जितनी ईंटें इसके पास थीं। तो इसने सोचा कि अगर मैं ये ईंटें इनकी खिदमत में ले गया तो हो सकता है कि मुझे चोरी लगे कि मैंने इसी रास्ते से ये ईंटें निकाली हैं। यही कुछ सोचकर इसने इन ईंटों को, जिन्हें बतौर हदिया लाया था, इस खाली जगह में नष्ट कर दिया और आगे बढ़ा। देखा सोने चांदी की ईंटों से बने हुए फर्श पर गाय बैल सरगैन करते हैं। फिर जब मंजर अपने साथियों समेत हजरत सुलेमान के करीब पहुंचा तो इसके हाथ के तोते उड़ गए, पांव तले से जमीन हिल गई और वो हक्का बक्का रह गया। अलगरज हजरत सुलेमान की खिदमत में जा पहुंचा। हजरत सुलेमान ने बड़ी खुंदा पेशानी से इसका इस्तकबाल किया और आओ भगत की। इसके बाद पूछा कि तुम्हारे पास क्या है। इसने संदूक पेश किया। उन्होंने फरमाया कि इसमें एक बड़ा मोती है और एक टेढ़े सुराख का मोती है। इसके अलावा इसमें जो कुछ था सब बता दिया। इसने इसकी तारीफ की। इसके बाद इसने खत दिया तो इसमें भी यही लिखा था कि संदूक खोलने से पहले ये बताइए कि इसमें क्या है। हजरत सुलेमान ने खत लेने से पहले ही बता दिया कि इसमें मोती वगैरह है। फिर आपने बिल्किस के सवाल के मुताबिक लड़के और लड़कियों की वजाहत कर दी। इसके बाद संदूक खुलवाकर मोती निकलवाया और एक कीड़े को, जो गालिबन दीमक थी, हुक्म दिया कि इस मोती में सीधा सुराख कर दे। इसने साफ सुथरा सुराख कर दिया। फिर इस मोती को सामने मंगवाया जिसमें जिनों के जरिए से टेढ़ा मेढ़ा सुराख कराया गया था। आपने एक कीड़े को, जो गालिबन चींटी थी, हुक्म दिया कि इसमें धागा पिरो दे। चुनाचे इसने मुंह में धागा लेकर इसमें से गुजरते हुए पिरो दिया। कुरान मजीद में है कि हजरत सुलेमान ने बिल्किस के लाए हुए हदिये को वापस करते हुए मंजर बिन उमर से कहा कि इसे वापस ले जाओ। खुदा ने जो कुछ मुझे दे रखा है वो इससे कहीं बेहतर है जो तुम लाए हो। जाओ और अपने हदिये पर निहाल रहो। मुझे तुम्हारे हदिये की जरूरत नहीं। जाओ और बिल्किस से कह दो कि मैं अनकरीब एक ऐसा अजीम लश्कर लेकर तुम्हारी तरफ आने वाला हूँ जिसका तुम किसी तरह मुकाबला न कर सकोगी, और मैं अपनी पूरी कुव्वत का मुजाहिरा करूंगा और तुम सबको भरपूर जिल्लत और रुसवाई के साथ तुम्हारे मुल्क से बाहर निकाल दूंगा। अजाइबुल क़सस में है कि हजरत सुलेमान ने मंजर से फरमाया था कि जाकर बिल्किस से कहो कि सीधी मेरी अतात कबूल करती हुई मेरे पास आ जाए, वरना लश्कर जर्रार लेकर मैं खुद आ पहुंचूंगा और तबाही की आखिरी मंजिल तक पहुंचा दूंगा। मंजर बिन उमैर वगैरह हजरत सुलेमान का जवाब लेकर बिल्किस के पास वापस आए और वहां इसके तमाम हालात से आगाह करके कहा कि मेरी मलका, आप यकीन करें कि सुलेमान का जाहो हशम ऐसा है जैसा दुनिया में किसी को नसीब नहीं। ना आप इनकी शान और शौकत का मुकाबला कर सकती हैं और ना आप इनकी फौज का मुकाबला कर सकती हैं। बेहतर यही है कि इनकी अतात कबूल कर ली जाए और जो वो कहते हैं इस पर अमल किया जाए, वरना तबाही और बर्बादी के सिवा कुछ हासिल न होगा। ये सुनने के बाद बिल्किस ने यकीन कर लिया कि वो दुनियावी बादशाह नहीं है बल्कि नबी हैं, और यही कुछ हदिये की वापसी से भी अंदाजा लगा लिया था। बिला आखिर इसने बारिवात रोज़तुस सफा एक निहायत होशियार आदमी से हजरत सुलेमान की खिदमत में पैगाम अतात भेजा और कहा कि मैंने आपके हुक्म को मान लिया है और मैं आपके हुक्म के मुताबिक अनकरीब हाजिर खिदमत होंगी। बिल्किस ने हजरत सुलेमान की खिदमत में पैगाम हाजिरी देने के बाद अपनी रवानगी का बंदोबस्त किया और अच्छी तरह सोच समझकर जल्द से जल्द इनकी खिदमत में पहुंच जाने का फैसला कर लिया। बिल्किस ने अतात सुलेमान कबूल करने के अज़्म मोहकम के बाद अपने सारे अयाने लश्कर के साथ रवानगी का फैसला किया। बारिवात रोज़तुस सफा रवाना होने से कबल अपने अज़ीमुश्शान तख्त को आहीनी कमरों में बंद कर इस पर जबरदस्त पहरा लगा दिया और फौलादी दरवाजों पर मजबूत और मुस्तहकम ताले लगाकर कुंजी अपने पास रख ली और पूरे जाहो हशम के साथ रवाना हो गई। तिब्री में है कि वो अपने तख्त को 7 आहीनी कमरों में मुकफ्फल करके इस पर 1000 का लश्कर जर्रार मुतय्यन कर दिया कि वो इसकी हिफाजत कर सके। फिर वहां से रवाना हुई और 12 दिन की राह को तय करते हुए करीब पहुंच गईं। अजाइबुल क़सस में है कि बिल्किस के हमरा 12,000 सरदाराने लश्कर थे। अजाइबुल क़सस में ये भी है कि दोनों के दरमियान 2 माह की राह थी। यही कुछ तफसीर मौलूम तंजील में भी मौजूद है।
बारिवायत रुज़त सफा, जब बिल्कीस अपने लश्कर समेत हजरत सुलेमान तक पहुंचने में सिर्फ एक फरसख के फासले पर रह गई तो हजरत सुलेमान को इत्तला मिली कि वो आ रही है। हयातुल क़ुलूब में है कि जब बिल्कीस का कासिद इसके पास वापस पहुंचा और इससे हजरत सुलेमान की शान शौकत बयान की तो इसने समझ लिया कि मुकाबले की ताकत नहीं रखती, लिहाजा अताअत कबूल कर हजरत सुलेमान की जानिब रवाना हो गई। चूँकि खुदावंद आलम ने हजरत सुलेमान को इत्तला दे दी थी कि बिल्कीस तुम्हारी जानिब मुतवज्जा हो चुकी है और आ रही है और नजदीक पहुंच चुकी है। ये मालूम करने के बाद हजरत सुलेमान ने दरबारियों को हाजिर होने का हुक्म दिया और फरमाया कि बिल्कीस पहुंच रही है और आज पहुंच जाएगी। ए गिरोह जिनो इंस, आया तुम में कोई ऐसा है कि जो इसके तख्त को किब्ल इसके कि वो मेरी फरमा बरदार बनकर मेरे पास पहुंचे, दरबार में हाजिर करे। ये सुनकर एक जिनोह का गिरोह घंटाल, जिसका नाम बारिवायत सल्बी कुजान था, बोला मैं इस पर कुदरत रखता हूँ कि इसे आपकी कचहरी बर्खास्त होने से पहले हाजिर करूँ। हजरत सुलेमान ने फरमाया कि ये मुद्दत बहुत ज्यादा है, मैं इस मुद्दत से पहले इसके तख्त को अपने दरबार में देखना चाहता हूँ। ये इरशाद गिरामी सुनकर इस शख्स ने, जिसके पास किताब का थोड़ा सा इल्म था, ये कहकर कि या हजरत, मैं आपके पलक झपकने से पहले तख्त ला देता हूँ, तख्त सुलेमान के नीचे से तख्त बिल्कीस बरामद कर दिया। तख्त को देखते ही हजरत सुलेमान खुश हो गए और कहने लगे, हाज़ा मिन फज़्ल रब्बी, ये मेरे खुदाए कादिर का फजलो एहसान है, ताकि वो मेरा इम्तिहान ले कि मैं इसका शुक्र अदा करता हूँ या इसकी नेमतों की नाक़दरी करता हूँ। अक्सर मुफस्सिरीन के हवाले से इमाम सलबी ने लिखा है कि चश्मे ज़दन में तख्ते बिल्कीस लाने वाले का नाम आसिफ बिन बरखिया बिन शमैया बिन मलकिया था। इन्हें इसमें आज़म मालूम था। जब वो इसके जरिए से दुआ करते थे तो कबूल होती थी और जब खुदा से सवाल करते थे तो खुदा इन्हें फौरन अता करता था। अजाइबुल क़सस में कई नाम पेश करने के बाद लिखा है कि आसिफ ने दुआ की और तख्ते बिल्कीस अपनी जगह पर ज़ेरे ज़मीन चला गया और चश्मे ज़दन में हजरत सुलेमान के दरबार में नमूदार हुआ। तारीख़ तिब्री में है कि इस बाकमाल शख्स का नाम आसिफ बिन बरखिया था। वो शुमाइल पैगंबर की औलाद से थे और इनकी मां लाबी बिन याकूब की नस्ल से थी। सफ़ा 183 जिल्द 2। हयातुल क़ुलूब जिल्द अव्वल सफ़ा 666 में है कि वो शख्स जिसको किताब का थोड़ा सा इल्म था वो आसिफ बिन बरखिया थे। इन्हें इसमें आज़म भी मालूम था और वो हजरत सुलेमान के वजीर थे। सफीनतुल बहार जिल्द अव्वल सफ़ा 23 में है कि आसिफ बिन बरखिया ही थे जिन्होंने तख्ते बिल्कीस चश्मे ज़दन में दरबार सुलेमान में पहुंचा दिया था। वो हजरत सुलेमान के वजीर और इनके भांजे थे। इनको 73 इसमें आज़म में से सिर्फ एक मालूम था, जिसके जरिए से इन्होंने जमीन को सिमटाकर चश्मे ज़दन में तख्ते बिल्कीस दरबार हजरत सुलेमान में पहुंचा दिया। मजमुउल बहरैन सफ़ा 577 में है कि वो आसिफ बिन बरखिया थे जो कि हजरत सुलेमान के वजीर और इनकी बहन के फर्जंद थे। वो इसमें आज़म भी जानते थे और इनको किताब का थोड़ा सा इल्म था। मालूम होना चाहिए कि आसिफ बिन बरखिया जो हजरत सुलेमान के वजीर थे और इनकी बहन के लड़के थे, इनको खुदा ने 73 इसमें आज़म में से सिर्फ एक का इल्म दिया था और इल्म किताब में से कुछ थोड़ा सा इल्म अता किया था। लेकिन हजरत अली बिन अबी तालिब को खुदावंद आलम ने तमाम इसमें आज़म तालीम फरमाए और इल्म किताब कुल का इल्म अता कर दिया। चुनाचा पारा 13 रुकू 12 सूरह रात की आयत नंबर 43। ऐ मेरे नबी कह दो कि हमारे और तुम्हारे दरमियान खुदा और इस शख्स की गवाही काफी है जिसके पास कुल किताब का इल्म है। आसमी ने ज़ैनुल फती में हजरत अली इब्न अबी तालिब के हवाले से लिखा है कि आप फरमाते हैं कि आसिफ बिन बरखिया को किताब का थोड़ा सा इल्म था, जिससे इन्होंने चश्मे ज़दन में तख्ते बिल्कीस मंगवा लिया था और मैं अली हूँ, मेरे पास सारी किताब का मुकम्मल इल्म है, मैं जो चाहूँ कर सकता हूँ, मुझे खुदा ने बड़ी कुदरत दे रखी है। हयातुल क़ुलूब जिल्द अव्वल सफ़ा 670 में है कि काजी याह्या बिन अक्सर ने हजरत इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम से सवाल किया कि आया हजरत सुलेमान आसिफ बिन बरखिया के इल्म के मोहताज थे। हजरत ने फरमाया कि जिसके पास किताब खुदा का कुछ इल्म था वो आसिफ बिन बरखिया थे।
مگر حضرت سلیمان ان تمام باتوں کو جانتے تھے اور ان کے سمجھنے سے عاجز نہ تھے جو آصف جانتے تھے، لیکن وہ چاہتے تھے کہ آصف کی فضیلت جنوں اور انسانوں پر ظاہر ہو جائے تاکہ وہ سب سمجھ جائیں کہ آصف ان کے بعد حجت خدا اور ان کے خلیفہ ہوں گے، اور وہ علم جو آصف جانتے تھے ان علوم میں سے کچھ تھا جو حضرت سلیمان نے ان کو خدا کے حکم سے سپرد فرمایا تھا، لیکن خدا نے چاہا کہ آصف بن برقیہ کا علم ظاہر ہو تاکہ لوگ ان کی امامت میں اختلاف نہ کریں، جیسا کہ حضرت داؤد نے اپنی حیات میں حضرت سلیمان کو اپنا حکم فیصلہ کرنے کے لیے خلق پر حجت خدا ہونے کی تاکید کے لیے سکھا دیا تھا، تاکہ امت حضرت داؤد کے بعد حضرت سلیمان کی پیغمبری کا بے چون چرا اقرار کر لے۔ مطلب یہ ہے کہ آصف بن برقیہ کو نمایاں کر کے حضرت سلیمان نے ان کے مستقبل کو درخشاں کرنا چاہا تھا، اور یہی طریقہ پیغمبروں کا ہمیشہ رہا ہے۔ اسی اصول پر حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکم خدا سے علی بن ابی طالب کو ہر منزل میں بلندی عطا کی تھی۔ مورخین کا بیان ہے کہ بلقیس جب قریب آ پہنچی تو حضرت سلیمان نے اس کا تخت چشمے زدن میں منگوا لیا تھا، اور اس کے بعد حکم دے دیا تھا کہ بلقیس کے لیے ایک عظیم الشان شیشے کا محل تیار کیا جائے۔ چنانچہ آنن فانن شیشے کا ایسا محل تیار کر دیا گیا جو بے مثل و بے نظیر تھا۔ اس میں دیگر خوبیوں کے ساتھ ایک خوبی یہ تھی کہ اس کے صحن میں پانی کی موجیں کروٹ لے رہی تھی۔ جب محل تیار ہو چکا تو حکم دیا کہ بلقیس کے بیٹھنے کے لیے ایک خاص قسم کا تخت تیار کیا جائے۔ چنانچہ با روایت روضۃ الصفا خالص سونے کا ایسا تخت تیار کیا گیا جس کے گرد 4 شیر زر و جواہر کے بنے ہوئے چکر لگا رہے تھے، اور ان کی پشت پر 2 گرد بیٹھے ہوئے جن کی آنکھیں یاقوت کی تھیں اور جن کے دانت مروارید کے تھے۔ اس کے علاوہ تخت کے کنگرے پر 2 مرغ اس انداز سے بنائے گئے کہ وہ بوقت ضرورت یعنی بلقیس سے حضرت کی تنہائی میں گفتگو کے لیے وہ اپنے پروں سے اس طرح سایہ کر لیں کہ ان دونوں کو کوئی دیکھ نہ سکے۔ اس کے علاوہ تخت کے چاروں کونوں پر ایک جواہرات کے طاؤس بنائے گئے تھے جن کے منہ سے عنبر و غیر کی خوشبو نکل رہی تھی۔ الغرض شیشے کا مکان تیار کرایا گیا اور اس میں یہ 9 تیار تخت رکھا گیا، اور اسی تخت کے سامنے بلقیس کا تخت بھی رکھا گیا جس میں قدرے تغیر کر دیا گیا۔ بلقیس جب اس محل میں داخل ہوئی تو اس نے سمجھا کہ یہ پانی سے بھرا ہوا ہے، اس لیے اس نے اپنے پائچے اٹھا لیے۔ حضرت سلیمان نے جب دیکھا تو کہا کہ آ جاؤ، یہ پانی اوپر نہیں بلکہ شیشے کے نیچے ہے۔ چنانچہ وہ حضرت سلیمان کے پاس تخت پر چلی گئیں۔ حضرت سلیمان نے ان کی پنڈلیوں پر بال دیکھ کر جنوں کو حکم دیا کہ بالوں کو صاف کرنے کی کوئی چیز تیار کریں۔ چنانچہ نوشادر اور چونے سے نورہ بال صفا تیار کیا گیا۔ غرض یہ کہ بلقیس تخت سلیمان پر بیٹھنے کے بعد اپنے تخت کی طرف متوجہ ہوئی اور بار بار اسے دیکھنے لگی۔ حضرت سلیمان نے پوچھا، کیا تمہارا تخت بھی ایسا ہے؟ اس نے جواب دیا، یہ گویا بالکل ویسا ہی ہے، اور اے حضرت سنیے، میں تو پہلے ہی آپ کا لوہا مان چکی ہوں اور آپ کی مطیع و فرما بردار بن چکی ہوں۔ اس کے بعد با روایت سلبی بہت سی باتیں ہوئیں اور سوالات و جوابات ہوتے رہے۔ بالآخر حضرت سلیمان نے اسے سمجھا بجھا کر اس کی پرستش سے روک دیا جس کی وہ اللہ کے بجائے پوجا کرتی تھی۔ پھر اس نے مسلمان ہونے کے بعد کہا، خدایا، میں نے غیر خدا کی پرستش کر کے اپنے نفس پر ظلم کیا ہے، اور اب میں سلیمان کے ساتھ سارے جہانوں کے پروردگار پر ایمان لائی ہوں۔ تبری میں ہے کہ بلقیس اور اس کے ہمراہ آنے والے اس کی سلطنت کے تمام روما مسلمان ہو گئے۔ بلقیس کے مسلمان ہونے کے بعد حضرت سلیمان نے ان کے ساتھ عقد کر لیا۔ تاریخ یعقوبی میں ہے کہ انہوں نے نکاح کر کے اپنی ازواج میں بلقیس کو شامل کر لیا۔ اس کے بعد انہیں اجازت دے دی اور وہ یمن واپس جا کر بدستور حکومت کرتی رہی۔ تبری میں ہے کہ حضرت سلیمان نے بلقیس کے ساتھ نکاح کر لیا اور ان کی باطن سے ایک فرزند متولد ہوا جس کا نام داؤد رکھا گیا۔ عجائب القصص میں ہے کہ حضرت سلیمان نے بلقیس کے ساتھ عقد کر لیا اور وہ انہیں بے انتہا چاہتے تھے۔ عقد کے بعد انہیں اجازت دے دی کہ وہ اپنے ملک میں جا کر بدستور حکومت کرتی رہیں۔ چنانچہ وہ چلی گئیں اور وہاں حکومت کرتی رہیں۔ حضرت سلیمان مہینے میں ایک بار وہاں جایا کرتے تھے اور 3 دن قیام فرمایا کرتے تھے۔ حضرت سلیمان کا ایک لڑکا بھی باطن بلقیس سے پیدا ہوا تھا۔ حیات القلوب میں
علم بن ابراہیم سے مروی ہے کہ حضرت سلیمان نے بلقیس کے ساتھ عقد کر لیا تھا۔ مورخین کا بیان ہے کہ حضرت سلیمان نے ایک دن بارگاہ خداوندی میں عرض کی کہ مالک، میرا دل چاہتا ہے کہ ایک وقت تیری ساری مخلوق کو دعوت طعام دوں، اگر تو اجازت دے تو میں یہ حسرت پوری کر لوں۔ جواب ملا کہ اے سلیمان، یہ میرا ہی کمال ہے، تمہارے بس کا روگ نہیں ہے، لہٰذا تم اس ارادے سے باز رہو۔ حضرت سلیمان نے عرض کی مالک، مجھے معلوم ہے کہ یہ کام تیرا ہی ہے اور کسی کے بس کا نہیں، لیکن پالنے والے عاجزانہ درخواست ہے کہ اجازت مرحمت فرما دی جائے تاکہ میں اپنی خوشی تیری مخلوق کو ایک وقت طعام دے کر پوری کر لوں۔ ارشاد ہوا کہ اگر تم یہی خواہش رکھتے ہو تو چلو میں اجازت دے دیتا ہوں، تم انتظام کرو۔ چنانچہ ایک تاریخ مقرر کر کے حضرت سلیمان نے انتظام شروع کر دیا اور مہینوں پہلے سے ازرقہ جمع کرنا شروع کر دیا۔ انسانوں اور جنوں کے کارکنوں کو حکم دیا کہ غلہ وغیرہ جمع کرو اور ایک جگہ سمندر کنارے بتا دی جو بے حد طویل و عریض تھی اور کہا کہ اسے غلے سے بھر دو۔ چنانچہ دعوت کے لیے غلہ وغیرہ جمع ہونا شروع کیا اور کئی پہاڑ غلے کے بن گئے۔ پھر ان لوگوں کے لیے جو انسانوں سے تعلق رکھتے تھے 2700 ایسی دیگیں تیار کرائیں جو 1000 گز کی وسعت کی تھی۔ غرض یہ کہ جس قدر طاقت تھی جمع ازوقہ میں سب خرچ کر دی اور جس قدر ممکن تھا جمع کرا دیا، یہاں تک کہ بار روایت بہت سے پہاڑ غلے کے بن گئے۔ جب اپنی پوری طاقت بھر ازوقہ یعنی سامان دعوت جمع کر لیا تو مہمانوں کا انتظام کرنے لگے جنہیں ہوا کے ذریعے سے دعوت دی گئی تھی۔ جیسے ہی وقت آیا سمندر سے ایک آبی جانور نکلا اور اس نے حضرت سلیمان سے کہا کہ نبی خدا میرے حصے کا سامان طعام کدھر ہے؟ انہوں نے فرمایا کہ یہ سامنے سارا سامان موجود ہے، اس میں سے اپنا پیٹ بھر لے۔ یہ سن کر اس نے کھانا شروع کیا اور وہ سارا سامان جو حضرت سلیمان نے اپنی پوری طاقت سے جمع کیا تھا سب کا سب کھا گیا اور کہنے لگا اے نبی خدا، میں روزانہ جتنا کھاتا ہوں یہ اس کا 1/3 ہے، میں نے اپنے عزوقہ کا تیسرا حصہ کھایا ہے، اب بتائیے کہ میرے عزوقہ کا 2 حصہ اور کس جگہ ہے؟ حضرت سلیمان نے کہا تو سارا کا سارا کھا گیا ہے، اب تجھے مزید کہاں سے کھلاؤں اور دیگر مخلوقات جو آئی ہوئی ہیں اس کو کیا کھلاؤں؟ یہ سن کر اس نے کہا اے نبی خدا، جب آپ میں اتنی سکت نہ تھی کہ ایک مخلوق کے خدا کو سیر کر سکے تو آپ نے ساری دنیا کو کس لیے مدعو کیا تھا؟ یہ سننا تھا کہ حضرت سلیمان سجدہ خالق میں گر گئے اور عرض کی مالک، بے شک تو ہی مخلوقات کو روزی دے سکتا ہے، تیرے علاوہ کوئی بھی اس ذرہ برابر بھی اس کی صلاحیت نہیں رکھتا۔ میرے مالک مجھے معاف کر دے اور اپنی اس مخلوق کو خود سیر فرما۔ روزۃ الصفا۔ اسی قسم کی ایک روایت حیات القلوب میں بھی ہے، اس میں مرقوم ہے کہ حضرت سلیمان کا یومیہ خرچ 7 کروڑ کا تھا۔ ایک روز ایک مچھلی نے دریا سے سر نکال کر حضرت سلیمان کی خدمت میں عرض پرواز کی کہ اے نبی خدا، میں چاہتی ہوں کہ آپ ایک دن میری بھی ضیافت فرمائیں، میں بھی خدا کی مخلوق ہوں۔ حضرت سلیمان نے اس کی درخواست سے ضیافت منظور کر لی اور اپنے کار پروازوں کو حکم دے دیا کہ دریا کے باہر میدان میں غلہ جمع کر دیا جائے اور وہ اتنا ہو کہ میرے لشکر کے لیے 1 ماہ کی خوراک پا سکے۔ چنانچہ سامان جمع کیا گیا جو کہ ایک پہاڑ کی مانند ہو گیا۔ پھر وقت معینہ پر وہ مچھلی برآمد ہوئی اور اس نے دریا سے سر نکال کر کھانا شروع کیا اور لشکر کی 1 ماہ کی خوراک سب کھا گئی اور حضرت سلیمان سے کہنے لگی کہ آپ نے جو کچھ جمع کیا تھا وہ میرے 1 وقت کی ناقص خوراک قرار پائی ہے، یعنی میرا پیٹ ابھی نہیں بھرا۔ یہ سن کر حضرت سلیمان نے کہا کہ اے مخلوق کے خدا، دریا میں تجھ جیسے جانور اور بھی ہیں؟ اس نے کہا میرے ایسے جانوروں کا 1000 جماعتیں دریا میں موجود ہیں اور خداوند عالم سب کو پیٹ بھر روزی دیتا ہے۔ حضرت سلیمان نے کہا پاک اور بے نیاز ہے وہ خدا جو بادشاہ عظیم ہے۔ مورخین اور مفسرین کا بیان ہے کہ حضرت سلیمان گھوڑوں کے شوقین تھے اور راہ خدا میں جہاد سے پوری دلچسپی رکھتے تھے۔ وہ عظیم الشان بادشاہ ہونے کے ساتھ ساتھ عظیم نبی بھی تھے۔ انہوں نے دمشق اور ناصبین کے کفار سے مقابلے کے لیے تیاری شروع کر رکھی تھی۔ ایک دفعہ انہوں نے گھوڑوں کو ایک مقام پر طلب کیا اور با ارادہ جہاد ان کی انتخاب میں لگے ہوئے تھے اور اس دلچسپی سے ان کی طرف متوجہ تھے کہ شام ہو گئی۔ پھر شام کی حد ختم ہونے لگی اور عصر کا وقت ختم ہو گیا اور سورج
बारिवायत हयातुल कुलूब पहाड़ों में छुप गया और बारिवायत गुरूब कर गया और आपने इस वक्त तक बारिवायत नमाज असर नहीं पढ़ी थी और बारिवायत वज़ाइफ की तकमील नहीं की थी, यहाँ तक कि आपको एहसास पैदा हुआ और आप बहुत ज्यादा रंजीदा हुए। इसके रद्द अमल में आपने इन्हीं बेहतरीन घोड़ों की राह खुदा में कुर्बानी कर दी और खुदा से दुआ की कि सूरज को पलटा दे। चुनाचा सूरज डूबने के बाद पहाड़ों में छुपने के बाद फिर जाहिर हुआ और आपने नमाज असर पढ़ी या वज़ाइफ की तकमील की। इस वाक़े का जिक्र कुरान मजीद में मौजूद है, जिसकी तफसीर में मुफस्सिरीन ने बहुत सी बातें लिखी हैं। रोज़ातुस सफ़ा में है कि नमाज असर क़ज़ा होने के बाद आफ़ताब पलटा और उन्होंने नमाज अदा की। इसके बाद इन्होंने घोड़ों को तलब फरमाया और इनके सरो गर्दन पर हाथ फेर कर इन्हें मुजाहिदों के हवाले कर दिया। इमाम सल्बी लिखते हैं कि इब्ने अब्बास कहते हैं कि हजरत अली इब्ने अबी तालिब का इरशाद है, सूरज डूबने के बाद खुदावंद आलम ने इन मलाइका को जो सूरज पर मौकिल हैं हुक्म दिया कि सूरज को पलटा दे। चुनाचे सूरज पलटा और हजरत सुलेमान ने नमाज असर सही वक्त पर अदा की। आराइस सल्बी सफ़ा 168 ताबे मिस्र। उसूल खुदाबंदी के मुताबिक हजरत सुलेमान का भी इम्तिहान लिया गया था। वो अपने मानने वालों पर महबूब बंदों का इम्तिहान लिया करता है। कोई नबी शायद ही ऐसा गुजरा हो जिसका मालिक ने इम्तिहान न लिया हो। वो छोटी छोटी बातों को बहाना बनाकर इम्तिहान लिया करता है। जिनके रुतबे हैं सेवा, इनकी सेवा मुश्किल है। हजरत सुलेमान का इम्तिहान इस वजह से लिया कि इन्होंने मौके मफाखरत में इंशाअल्लाह नहीं कहा था। मौरखीन का बयान है कि हजरत सुलेमान के लश्कर में बेशुमार इंसान भी थे और जिन भी, लेकिन चूंकि इंसानों से जिन ज्यादा और अहम काम किया करते थे, इसलिए इनको नाज था और वो समझते थे कि सुलेमान हमारी हिमायत किसी वक्त नजरअंदाज नहीं कर सकते। किसी वक्त गुफ्तगू में हजरत सुलेमान ने कदरे गुस्से में फरमाया कि मुझे मालिक के सिवा किसी की परवाह नहीं। इस सिलसिले में इन्होंने जिन्हों को मुखातिब करते हुए कहा, मेरी 70 बीवियां हैं। और बारिवायत रोज़ातुस सफ़ा इन्होंने कहा, मेरी 1000 बीवियां हैं। मैं एक रात में सबके पास जा सकता हूँ और सबसे औलाद पैदा कर सकता हूँ, जिससे मैं फायदा उठा सकूंगा। चुनाचा उन्होंने एक शब्द सबसे सोहबत की, मगर महज इसलिए कि इन्होंने दावा तौलीद के मौके पर इंशाअल्लाह नहीं कहा। सिर्फ एक औरत के नत्फा ठहरा, बाकी किसी के इस्तक़रार हमल न हुआ। और इसकी भी जब विलादत हुई तो मुर्दा लड़का पैदा हुआ और इसे इनकी कुर्सी पर लाकर डाल दिया गया और कहा कि लीजिए, ये है तुम्हारा वारिस सल्तनत। इसके फौरन बाद इन्हें ख्याल आया कि मैंने इंशाअल्लाह नहीं कहा था, जिसका ये नतीजा बरामद हुआ। फिर इन्होंने खुदा की बारगाह में तौबा की और गिरियाज़ारी की तो खुदावंदे आलम ने इन्हें माफ कर दिया। इसी के मुतालिक इरशाद बारी है, और हमने सुलेमान का इम्तिहान लिया और इनके तख्त पर एक बेजान धड़ लाकर गिरा दिया। फिर सुलेमान ने मेरी तरफ रुजू किया और मैंने इन्हें माफ कर दिया। हजरत सुलेमान को परवरदिगार आलम ने बजरिए वही एक अंगूठी अरसाल फरमाई थी, जो कि सब्ज़ याकूत की थी और इस पर ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह लिखा हुआ था। जैसे कि आराइस सल्बी सफ़ा 179 ताबा मिस्र में है। अल्लामा शेख अब्बास कुम्मी लिखते हैं कि हजरत सुलेमान की अंगूठी का नक्शे नगी यानी पाक है वो खुदा कि जिसने अपने कलमात के जरिए से जिन्नों को लगाम दी है और इन्हें ताबा फरमान कर दिया है। सफीनतुल बहार जिल्द अव्वल सफ़ा 376। एक रिवायत में है कि हजरत अली ने आलम रुकू में जो ज़कात के तौर पर अंगूठी दी थी, वो हजरत सुलेमान की ये अंगूठी थी जो इनके पास बहैसियत इमाम ज़माना मौजूद थी। हुकूमत अतिया बारी ताला होती है और ये हाकिम के पास अमानत की हैसियत से तफवीज़ की जाती है। इसका तहफ़्फ़ुज़ और इसकी तरक्की हाकिम के जिम्मे करार पाती है। हर हाकिम आदिल का ये फर्ज है कि मुल्क की हिफाजत के लिए तमाम मुनासिब और मुफीद ज़राए इख्तियार करे और इसको इस अम्र का हक होता है कि वो जिसको भी मुल्क का दुश्मन पाए इसकी निगरानी करे और इसके साथ मुनासिब सलूक करे। हज़रत सुलेमान, जिनको खुदा ने दुनिया में सबसे बड़ी सल्तनत दी थी, इनकी राह में भी रुकावटें डाली गईं और इनको भी मुनासिब तदबीर करनी पड़ी।
हयातुल क़ुलूब जिल्द अव्वल सफ़ा 252 में है कि जब जिन्होंने हजरत सुलेमान के मामले में सरकशी की तो इन्होंने इन सरकशों को जंजीरों में बंधवा दिया और बास को एक दूसरे के साथ बंधवा दिया। एक रिवायत में है कि बहुतों को कुएं में कैद कर दिया और बास को बारिवायत सलबी पत्थर में सुराख करके इसमें बंद करा दिया। एक रिवायत में है कि बैरुल अलम में हजरत अली हुक्म रसूल से जिन जिनों से कुएं में लड़े थे वो वही सरकश जिन थे जिनको हजरत सुलेमान ने इस कुएं में कैद कर दिया था। एक रिवायत में है कि वो जिन जो हजरत सुलेमान के हाथों कैद हुए कयामत तक कैद रहेंगे। रोज़तुस सफ़ा जिल्द अव्वल सफ़ा 131 में है कि हजरत रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि आखिरी जमाने में सुलेमान के कैद किए हुए शयातीन बरामद होंगे जो तुम्हें तुम्हारे दीन की बज़ाहिर तालीम देंगे। तुम होशियार रहना और इनसे मुतासिर न होना। मौरखीन का बयान है कि जिन इंसानों पर अपना तकवा जाहिर करते थे और कहा करते थे कि हमको गैब का इल्म होता है, हम जो कुछ तुम्हें बताते हैं अपने इल्म के जोर से बताते हैं। हजरत सुलेमान इनकी इस शेखी को सुना करते थे। चुनाचा उन्होंने एक दिन बारगाह अहदियत में दुआ की, खुदाया मौत को जिनों पर पोशीदा कर दे ताकि इंसानों को ये मालूम हो जाए कि वो इल्म गैब नहीं जानते। इसके बाद इन्होंने शीशे का एक कुबा तैयार करवाया जो बहुत बड़ा था और इसमें जाकर इबादत करने लगे। यहाँ तक कि एक दिन अपने डंडे पर टेक देकर खड़े और मुआयने में मशगूल थे कि नागाह एक जवान इस कुबे के अंदर नमूदार हुआ जिसमें कोई दरवाजा न था। उन्होंने पूछा कि तू कौन है और यहाँ किस तरह आया है? इसने कहा, मलकुल मौत हूँ और हुक्म खुदा से आया हूँ और मेरा मकसद आपकी रूह कब्ज करना है। इन्होंने कहा कि हुक्म खुदा में कोई सरताबी नहीं है, तू अपना काम कर। चुनाचा इसने रूह कब्ज कर ली और वो बाहुक्म खुदा खड़े के खड़े रह गए और इसी हाल में बारिवायत रोज़तुस सफ़ा 1 साल तक खड़े रहे और जिन्हों शयातीन अपने काम में लगे रहे। जब काम की तकरीबन तकमील हो गई तो खुदा ने दीमक को हुक्म दिया कि वो इनके डंडे को चढ़ ले। चुनाचा इसने डंडे को खा लिया और वो जमीन पर गिर पड़े। जब जिन और शयातीन को मालूम हुआ कि इनकी वफात हो गई है, फिर हालात दरियाफ्त करने से समझे कि इनकी वफात को 1 साल हो गया है। ये मालूम करके वो कहने लगे कि अगर हमें इससे पहले इत्तला मिल जाती तो हम 1 साल क्यों काम करते। फिर आखिर चूंकि दीमक इनकी रिहाई और आजादी का सबब बनी थी, इसलिए वो इसके शुक्रगुजार हुए और कहने लगे, हम तेरा हमेशा साथ देंगे और तेरी मदद करेंगे। यही वजह है कि बेआबो गया मकानात और मकामात में दीमक के ताजे ताजे और गीले गीले मकान बन जाया करते हैं। वो जिन मिट्टी और पानी के जरिए से इसकी हमेशा मदद करते हैं। इब्न मसूद का बयान है कि 1 साल तक इनकी वफात से जिनों का आगाह न होने से ये बात वाज़ेह हो गई कि जिन इल्म गैब नहीं जानते। अल्लामा मोहम्मद बशीर अंसारी ने अपनी तारीख इस्लाम में मज़कूरा शीशे के कुबे को पानी के अंदर तहरीर फरमाया है। वो लिखते हैं कि हजरत सुलेमान ने एक कुबा दरिया में शीशे का बनवाया था। वो इतना बुलंद था कि इस पर खड़े होकर अपनी बादशाही का नजारा किया करते थे और आपने हुक्म दिया था कि कोई शख्स मेरे पास न आए। चुनाचे आप इस कुबा में ज़बूर की तिलावत करते थे और सब अपने अपने काम किया करते थे। जिन्नात और शयातीन और तमाम इंसान अपनी अपनी खिदमत अदा करते थे। आप एक मर्तबा इसी जगह अपनी बादशाही का नजारा कर रहे थे कि एक खूबसूरत जवान बेहतरीन पोशाक पहने आपके पास आ गया। आपने पूछा कि तू कौन है और किसकी इजाजत से आया है? इसने कहा कि मैं खुदा की इजाजत से आया हूँ। आपने कहा कि वो इजाजत देने का सबसे ज्यादा हक रखता है। अच्छा, तुम कौन हो और किस लिए आए हो? इस जवान ने कहा कि मैं मलकुल मौत हूँ और आपकी रूह कब्ज करने आया हूँ। आपने कहा, बेशक अम्र खुदा को पूरा कर। आप असल ये खड़े थे कि मलकुल मौत ने रूह कब्ज कर ली। एक रिवायत में है कि हजरत सुलेमान के पास मलकुल मौत इस वक्त पहुंचा जब आप शदीद धूप में खड़े थे और इस वक्त तायरों का साया फगनी का हुक्म था। मलकुल मौत के पहुंचने के बाद और ये मालूम होने के बाद कि कब रूह के लिए आए हैं तो कहा,
کہ اجازت ہے کہ میں سائے میں چلا جاؤں؟ ملک الموت نے کہا بالکل اجازت نہیں ہے، مجھے اسی جگہ اور اسی حالت میں قبض روح کا حکم ہے۔ سمن وطان، چنانچہ روح قبض ہو گئی۔ مفسرین اور مورخین کا بیان ہے کہ حضرت سلیمان کی وفات کے بعد شیطان نے کچھ جادو داست کیے اور اسے ایک کاغذ پہ لکھا اور اسے لپیٹ کر اس کی پشت پر لکھ دیا کہ یہ آصف بن برقیہ نے، جو کہ حضرت سلیمان کے وزیر تھے، حضرت سلیمان کی بادشاہی کے واسطے درست کیا تھا اور علم خزانے کے لیے لکھا تھا، اور اس کے ذریعے سے ہر ایک کا مطلب حاصل ہو سکتا ہے۔ یہ لکھ کر اس کاغذ کو حضرت سلیمان کے تخت کے نیچے دفن کر دیا۔ پھر چند دنوں کے بعد لوگوں کے سامنے اس کو اکھاڑا اور یہ اپنی طرف سے چڑھ دیا کہ حضرت سلیمان اسی کی بدولت جنوں انس پر حاوی تھے، تم بھی اگر عمل کرو تو ویسے ہی ہو جاؤ گے۔ اس پھندے میں سمجھدار لوگ تو نہ پھنسے، مگر بے عقل اور گھٹیا لوگ اس کی جال میں پھنس گئے، اس کے پابند ہو کر سفلی عمل کرنے لگے۔ اسی کو خدا نے فرمایا کہ جادو کی نسبت حضرت سلیمان کی طرف غلط ہے، یہ سب کارستانی شیطان رجیم کی ہے۔ النور مبین فی قصص الانبیاء و مرسلین کے صفحہ 439 میں علامہ نعمت اللہ جزائری تحریر فرماتے ہیں کہ حضرت سلیمان نے اپنے عہد کے جملہ ساحروں کی کتابوں کو ضبط کر کے دفن کرا دیا تھا۔ ان کی وفات کے بعد شیاطین نے ان کتابوں کو بھی برآمد کر لیا اور ٹھاٹ سے جادوگری کرنے لگے۔ حضرت سلیمان کی عمر کے بارے میں شدید اختلاف ہے۔ تاریخ طبری جلد 2 صفحہ 186 میں 50 سال اور الیعقوبی صفحہ 49 میں 52 سال، ارائس سلبی صفحہ 181 میں 53 سال، قصص عقائے محمد الجوری میں 61 سال، عجائب القصص صفحہ 217 میں بہاوالہ معلم تنزیل 152 سال اور بہاوالہ بستان فقیر ابو لیث 180 سال مرقوم ہے۔ امام المحدثین علامہ محمد باقر مجلسی بہاوالہ علامہ ابن بابویہ علیہ رحمت اللہ تحریر فرماتے ہیں کہ حضرت صادق آل محمد سے مروی ہے کہ حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حضرت سلیمان کی عمر 712 سال تھی۔ حیات القلوب جلد اول صفحہ 277 طبع لاہور۔ مورخین کا اتفاق ہے کہ حضرت سلیمان بیت المقدس کے نزدیک اپنے پدر بزرگوار حضرت داؤد علیہ السلام کے پہلو میں دفن ہوئے۔ عجائب القصص صفحہ 217 اور الیعقوبی صفحہ 49۔ مورخین کا بیان ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی وفات کے فوراً بعد ایک تند و تیز ہوا آئی اور وہ حضرت سلیمان کے تخت کو اٹھا کر لے گئی۔ علامہ عبد الواحد حنفی اپنی کتاب عجائب القصص کے صفحہ 217 میں لکھتے ہیں کہ خدا کے حکم سے ہوا آئی اور ان کے تخت کو اٹھا کے لے گئی۔ آقا ملا اخوان محمد الجویری اپنی کتاب قصص الانبیاء کے صفحہ 180 میں لکھتے ہیں کہ حضرت سلیمان کی وفات کے بعد ہی ایک تیز ہوا آئی اور تخت سلیمان کو اپنے دوش پر اٹھا کے لے گئی۔ وہ تخت نزد مخلوقات سے پنہا ہو گیا اور وہاں جہاں پہنچا جہاں خدا کی مرضی تھی۔ تخت سلیمان کے بارے میں اس سے زیادہ اور کوئی چیز تاحال نظر سے نہیں گزری۔ کچھ نہیں پتہ چلتا کہ تخت کہاں گیا اور کب تک پوشیدہ رہے گا۔ امام سلبی لکھتے ہیں کہ حضرت سلیمان کی وفات کے بعد ان کی سلطنت کا مالک ان کا فرزند رحیم بن سلیمان قرار پایا۔ اس نے 17 سال حکومت کرنے کے بعد انتقال کیا، جس کے بعد اس کا فرزند عفیہ بن رحیم بادشاہ بنا اور اس نے 63 سال حکومت کی۔ پھر اس کے بعد اس کا فرزند آسا بن عافیہ بادشاہ ہوا، جو کہ مرد صالح تھا، لیکن چونکہ عرق النساء میں مبتلا تھا اس لیے صحیح طور پر کام نہیں کر سکا، جس کی وجہ سے لوگوں نے اسے کمزور سمجھ لیا، جس کے نتیجے میں اس کی سلطنت کو ختم کرنے کا پروگرام بنا لیا۔ چنانچہ ایک بادشاہ جس کا نام روح الہند تھا کثیر جماعت کے ساتھ حملہ آور ہوا، لیکن با امداد خداوندی یہ اس دشمن پہ غالب رہا۔ روح الہند کی حالت یہ ہو گئی کہ وہ جب دریا کے راستے بھاگا تو ہوائے تند اور موجوں نے اسے ہلاک کر کے اس کا جملہ سامان بنی اسرائیل تک پہنچا دیا۔ پھر ایسا ہوتا رہا کہ عراق اور دیگر ممالک کے بادشاہ ان لوگوں سے لڑتے رہے، لیکن کامیابی کسی کو نصیب نہیں ہوئی، یہاں تک کہ ان لوگوں میں بت پرستی اور سرکشی آ گئی اور تمرد اور خدا سے بے نیازی اور بے خوفی نے ان کے دماغوں پر قبضہ کر لیا، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ بخت نصر ان پر عذاب بن کر چھا گیا
اور اس نے وہ کچھ کیا کہ جس کا آوازۂ فضائے تاریخ میں قیامت تک گونجے گا۔ العرائش صفحہ 181۔ اس کی ایک مثال خود بیت المقدس کی تباہی ہے۔ مورخین کا بیان ہے کہ من جملہ ان عمارات کے جو حضرت سلیمان نے جناتوں کے ہاتھ بنوائی تھی، بیت المقدس کی مسجد بھی تھی۔ اس کی ابتدا تو حضرت داؤد نے کی تھی، مگر جب قد آدم تک دیوار آ گئی تھی تو حکم خدا ہوا بس تم اسے چھوڑ دو۔ اس وقت حضرت داؤد علیہ السلام کا سن 127 برس کا تھا اور حضرت سلیمان کا سن 13 برس کا تھا۔ جو آپ اس کی تعمیر کا حکم ہوا تو قیمتی پتھروں کو ترشوا کر مسجد بنوائی، چنانچہ یاقوت، زمرد اور سونے چاندی کی تختیوں سے دیوار بنی اور اس میں اعلیٰ درجے کے موتی لگائے گئے۔ فیروزوں کا فرش تھا اور یاقوت اور زبرجد کے ستون، جواہرات کی جڑاؤ چھت، ان کی اس قدر چمک اور روشنی تھی کہ رات کو بھی روشنی کرنے کی ضرورت نہ رہتی تھی۔ غرض یہ کہ یہ سب اس کے سامان تھے جسے بخت نصر اجاڑ کر عراق لے گیا اور اس کا کچھ نشان ہی باقی نہ رہا، اور یہ عمارت جو اب موجود ہے بہت بعد کی بنائی ہوئی ہے۔ تاریخ اسلام مسٹر ذاکر حسین کی جلد اول صفحہ 435 میں ہے کہ حضرت سلیمان کے 453 سال بعد بخت نصر بادشاہ بابل نے اسے خراب کیا تھا۔ برائے مہربانی ہمارے اس چینل کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، کمنٹ کیجیے اور سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو پریس کیجیے تاکہ آگے بھی ہماری ویڈیوز آپ کو برابر ملتی رہیں۔